बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान उन खुशकिस्मत ममालिक में है जहाँ पर सबसे ज़्यादा नौजवानों की आबादी है। अगर हम जो सरकारी आदाद-ओ-शुमार हैं उसके मुताबिक देखें तो 64% पाकिस्तान की आबादी में नौजवान हैं, जिसमें से 30% 15 से 29 साल की उम्रों के नौजवान हैं। लेकिन दूसरी तरफ आदाद-ओ-शुमार कुछ और कहानी भी सुनाते हैं। पाकिस्तान में 45 लाख जो अफराद हैं वो बेरोज़गार हैं, यानी कि जिनकी रोज़गार की उम्र है लेकिन उनके पास मौक़े नहीं हैं। ये नौजवान जिनको पाकिस्तान के सभी सियासतदान, सभी रहनुमा, सभी सेक्टर्स, मीडिया सब अपना असासा कहता है, इन नौजवानों के पास मुस्तकबिल के लिए क्या मौक़े हैं? पाकिस्तान उतने रोज़गार पैदा नहीं कर पाता। पाकिस्तान की हुकूमत के पास वो कैपेसिटी नहीं है जितने रोज़गार पैदा होने चाहिए, जितनी जॉब्स होनी चाहिए। कोई नई इंडस्ट्री नहीं है। ख़ुद ही लोग अपने लिए कुछ वसाइल पैदा करते हैं और हुकूमत माशाल्लाह से अगर आईटी इंडस्ट्री में बच्चों ने फ्रीलांसिंग शुरू की है तो आपने इंटरनेट पे क्रैक डाउन कर दिया, उसकी स्पीड कम कर दी और मज़ीद बेरोज़गारी में इजाफा हो गया। औरबत का भी यही हाल है। इन नौजवानों को ख्वाब दिखाना बड़ा आसान है और एक ख्वाब जो पाकिस्तान के हर इलाके में रहने वाले नौजवान को दिखाया जाता है वो ये है कि यूरोप चले जाओ और यूरोप जाके अपनी भी किस्मत संवार लो, अपने घर वालों की किस्मत भी संवार लो, घर वालों की गुर्बत का भी खात्मा कर लो, अपनी गुर्बत का भी खात्मा कर लो। और इस ख्वाब को लेके हज़ारों की तादाद में नौजवान गैर कानूनी तरीके से एजेंट्स के हाथों, उनके ओछे हथकंडों, उनके झूठे वादों के हाथों उस फरेब में जाते हैं और फिर किसी हादसे का शिकार हो जाते हैं। मैं आज किसी पहले हादसे का जिक्र नहीं कर रही हूँ, लेकिन मेरे दिल में ये डर है ये बात करते हुए कि ये आखिरी हादसा नहीं होगा, क्योंकि इससे पहले हम बहुत भयानक हादसात और सानियात देख चुके हैं। वहाँ से बच जाने वाले ऐनी शाहिदीन की गुफ्तगू सुने आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि किस तकलीफ़ में ये नौजवान, किस तकलीफ़ में इनकी ज़िंदगी का अंजाम हुआ। क्या वो ये वाली मौत डिज़र्व करते थे? क्या वो ये ज़िंदगी, ऐसी ज़िंदगी डिज़र्व करते थे कि उस ज़िंदगी को ऐसे ख़त्म कर दिया जाए? लेकिन इसके बावजूद भी लोग बाज नहीं आते। सो एक और हादसा हुआ है जनाब, और ये मराकश में हादसा हुआ है जिसमें कहा यह जा रहा है कि 44 या 45 के करीब पाकिस्तानी नौजवान थे। 20 नौजवानों की तफसीलात सामने आ चुकी हैं। इसमें कुछ लोग ज़िंदा भी बच गए हैं। जो ज़िंदा बचने वाले हैं वो इस बार कुछ नई बातें बता रहे हैं। वो कह रहे हैं जी कि बहुत दिन समंदर में कश्ती को खड़ा रखा गया और जो एजेंट्स थे वहाँ पे, जो कैरियर्स थे, वो इन तमाम नौजवानों से कह रहे थे कि अपने ख़ानदानों से मज़ीद पैसे मंगवाए जाएँ, और जो पैसे नहीं मंगवा सकता था या जो बीमार था, जिसने जिरा की, उसके सर पे हथौड़े मारे गए, उसको इंसान सोच तशद्दुद का निशाना बनाया गया और उसको ज़िंदा भी समंदर में फेंक दिया गया। ये बातें कहना बड़ा आसान है। जिन ख़ानदानों के साथ ये हुआ, जिन नौजवानों के साथ ये हुआ, उनके लवाहिकीन के साथ ज़ाहिर है आप ताज़ियत कर सकते हैं, अफसोस कर सकते हैं। पाकिस्तान में FIA बार बार ऐसे मौक़े पर हरकत में आती है। कुछ FIA के लोगों को ब्लैक लिस्ट भी किया गया है। वज़ीर आज़म ने एक कमेटी भी बनाई है, लेकिन इस कमेटी के बनने से क्या ये मामला हल हो जाएगा? क्या वाकई एजेंट्स पकड़े जाएंगे? इंसानी स्मगलिंग का कारोबार करने वालों का रास्ता रोकने का एक ही तरीका है कि रियासत हर नौजवान को रोज़गार का मौका फराहम करे, रियासत हर नौजवान को एक अच्छे मुस्तकबिल के लिए माहौल पैदा करके दे, और रियासत कानूनी तरीके से लोगों के यूरोप जाने और बेहतर कमाई करने के जो तरीक़ेकार हैं उसमें कुछ फैसिलिटेट करे। अगर रियासत ये काम नहीं करेगी तो एजेंट्स ऐसे ही इंसानी ज़िंदगियों पे कारोबार करते रहेंगे। कुछ पैसों के एवज़ इन ख़ानदानों के साथ ये ज़्यादती होती रहेगी। 30-30 लाख रुपए लोगों ने दिए हैं, मवेशी बेच के, जेवर बेच के, घर बेच के, ट्रैक्टर बेच के, ज़मीनें बेच के। लेकिन बिल आखिर ये नौजवान अपने ख्वाबों समेत समंदर बर्द क्यों हुए? आज के प्रोग्राम में कुछ इस सारे मंजरनामे का हाल जानने की कोशिश करेंगे। कुछ इलाके हैं पंजाब के बिलखसूस जहाँ पे बहुत रुझान है। माजी में जितने भी हादसे हुए, अगर हम सिर्फ 2024 की बात करें तो 10,457 जो तारकीन वतन हैं उन्होंने स्पेन में पहुंचने की कोशिश की और उस कोशिश में वो जाँ बहक हुए हैं। और इसी तरीके से अफ्रीकी जो ममालिक हैं, अब ये वाला जो हादसा ये मौरितानिया में हुआ है, एजेंट्स कहाँ से इनको लेके गए, कोई दुबई से गया, कोई सऊदी अरब किसी ने ट्रैवल किया, कोई उम्रे के वीज़े पे गया। तो अब जनाब यूनान के करीब जो 3 कश्तियाँ डूबी थीं, अगर पिछले कुछ हादसात की बात करें, वहाँ उन कश्तियों में बच्चे भी बहुत सारे थे, वो भी जाँ बहक हुए। तो ये कैसे मामला सीधा हो सकता है, वजूहात क्या है, कुछ उसका जायज़ा आज के प्रोग्राम में पेश करेंगे। 6 हफ्ते की सीज़ फायर हुई है फ़लस्तीन और इसराइल के माबैन। इस सीज़ फायर ने कल से इसका आगाज़ होना है। आज जब मैं आपसे बात कर रही हूँ तब भी इसराइल के हमले जारी हैं। ये 15 महीने की जो लड़ाई है इसमें फ़लस्तीन किस हद तक तबाह हो गया है, कौन उस तबाही का अज़ाला करेगा?
جو بلڈنگز ہیں وہ ختم ہو چکی ہیں، 60% سے زائد عمارتیں ختم ہو گئیں. اسی طریقے سے اگر ہم بات کریں تو 46,600 سے زائد فلسطینی بھی شہید ہو چکے ہیں. جو تباہ ہونے والی عمارتیں اس میں 90% سے زیادہ جو ہیں وہ رہائشی عمارتیں ہیں، نہ اسکول رہے، نہ کالج رہے، نہ ہاسپٹلز رہے. تو یہ جنگ بندی کیا اس مسئلے کا حل ہے، یعنی دوسرے حصے میں اس پہ بات کریں گے. پروگرام کے پہلے حصے میں ہمارے ساتھ جو مہمان موجود ہیں جی ان سے آپ کا تعارف کروا دیتے ہیں. ہم کر رہے ہیں ارشد چودھری صاحب، سینئر صحافی ہیں. اظہر شاہ صاحب جی ٹی وی کے نمائندے گجرات سے، وہ بھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں جی. اور ہمارے ساتھ موجود ہیں جمیل کیانی صاحب، جو کہ ایک ان کے کزن اس کشتی میں سوار تھے، ریحان. تو بہت شکریہ آپ تینوں کا. جمیل کیانی صاحب، آپ سے ہماری پوری ٹیم کی طرف سے سب سے پہلے تو اظہار افسوس، تعزیت. لیکن بتائیے گا کہ کب وہ گئے، کیسے رابطہ ہوا، کب آپ کے پاس اطلاع آئی کہ اس کشتی کو حادثہ پیش آیا؟ اور دو خبریں آ رہی ہیں، کچھ بچ جانے والے نوجوان یہ دعویٰ کریں کہ حادثہ نہیں ہوا، وہاں پہ جو نوجوان تھے ان کو یرغمال بنایا گیا، ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا. آپ کے پاس کیا تفصیلات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کروڑوں درود حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہم بڑے قرب اور بڑی تکلیف دہ لمحات ہیں ہمارے لیے کہ ہم برداشت نہیں کر پا رہے. یہ ہمارا چھوٹا بھائی تھا میاں ریحان، اور یہ جوڑا میں گاڑی اس نے رکھی تھی، گاڑی چلاتا تھا کبھی. اور ہم جتنے بھی میرے بھائی ہیں چچا زاد، وہ سب جتنے بھی ہیں وہ ویل وشر ہیں اور اچھا کاروبار ہے ان کے. یہ اپنی گاڑی چلاتا تھا اور اس نے ضد کی کہ میں نے جانا ہے. اس کو کئی بار منع کیا کہ نہیں جانا، تو اس نے ضد کی کہ ایک دفعہ میں نے ضرور جانا ہے. میں نے بولا ریحان نہیں جاؤ، ایسے نہیں. اس نے ہمارے سے پوچھے بغیر ایجنٹ سے بات کر لی تو ہمیں پیسے دینے پڑ گئے کہ اس کی بات ہو گئی ہے. پھر ایجنٹ سے کیا بات ہوئی تھی؟ ایجنٹ سے یہی بات ہوئی تھی کہ ایسے سمندر کے راستے جائے گا؟ یہی بات نہیں، میں آپ کو بتاتا چلوں. جو ایجنٹ سے بات ہوئی تھی وہ یہاں سے بائی ایئر مورتانیہ، اور مورتانیہ سے بائی ایئر جو ہے اسپین کی بات ہوئی تھی جی. اچھا، یہاں کی نہیں ہوئی تھی کہ وہاں سے ہم نے ایسے جانا ہے. وہ ہمیں ٹال ٹول کے باتوں میں لگا کے اس نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ پیسے دیں، آدھے اب دیں، آدھے اس وقت دینے ہیں جب یہ وہاں پہنچ جائے گا. تو تقریباً 1 ماہ سے نہیں، 3 ماہ سے، تقریباً 3 ماہ سے یہ لے کے گیا ہوا ہے. کبھی آگے کبھی پیچھے، کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی ادھر کبھی ادھر. آپ لوگوں کو اس بیچ میں کتنی بار رابطہ ہوا خاندان سے ریحان کا؟ خاندان سے تقریباً 5 دن پہلے نہیں، 3 دن پہلے بھی رابطہ ہوا ہے کہ وہ ہمیں شپ پہ لے جانا چاہ رہا ہے. 5-7 دن پہلے تو ہم نے منع کیا، پھر بھی اس نے کہا جی اگر جانا ہے تو میرے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے. پھر ایجنٹ نے رابطہ ختم کر دیا اور یہ اس میں سوار ہو گئے. جو کہتے ہیں نا کہ کشتی حادثہ ہوا، وہ آج سے 2 ماہ پہلے جو ایک کشتی حادثہ ہوا تھا وہ حادثہ تھا. یہ حادثہ نہیں ہوا جناب، یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، یہ ہمارا مرڈر ہوا ہے اور قتل کیا گیا ہے. اس کو سار میں ہتھوڑے مارے ہیں، یا اس کی طبیعت نہیں ٹھیک تھی. بعد یہ بتایا ہے کہ کچھ کی طبیعت نہیں ٹھیک تھی تو جو کہتا تھا دوائی کے لیے. اور یہ آپ کا جو گاؤں ہے یہ بھی گجرات میں ہے؟ یہ تحصیل تھاریاں کا بہت بڑا گاؤں ہے جوڑا. ٹھیک ہے، میں آپ کے پاس واپس ایک اور سوال لے کے بھی آؤں گی، لیکن ارشد چودھری صاحب یہ جو علاقہ ہے، پچھلی بار بھی جب حادثہ ہوا، اس سے پچھلی بار بھی جب حادثہ ہوا، منڈی باؤدین، گجرات، کھانیاں، لالا موسیٰ، ان علاقوں کے نوجوان زیادہ ہیں. سیالکوٹ کے، فیصل آباد کے، کراچی سے بھی تھے نوجوان پچھلے حادثوں میں بھی، اس میں بھی ہیں، لیکن وہ اگر تناسب میں دیکھوں نمبرز کو دیکھتے ہوئے کم نظر آتا ہے. تو آپ کے خیال میں اس علاقے میں کوئی خاص رجحان ہے؟ اور پھر غیر قانونی طریقے سے اتنے نوجوان، یعنی کہ پچھلے سال میں 10,457 جو 10,500 کے قریب نوجوان ان حادثات کا شکار ہوئے ہیں صرف ایک سال میں، پھر بھی بچے نہیں رکتے، پھر بھی خاندان والے ان کو نہیں روک پاتے. جو اس طرح کے واقعات آ رہے ہیں سامنے، وہ حافظ آباد ہے، گجرات ہے، اور اس کے علاوہ منڈی باؤدین ہے.
ان اضلاع کے جو نواحی علاقے ہیں وہاں سے یہ جو نوجوان ہیں یا جو افراد ہیں تو مختلف ایجنٹوں کے ذریعے جو ہے وہ سمندر کے راستے باہر جانے کا جھانسا دے کر لاکھوں روپے ان سے بٹور لیے جاتے ہیں. تو پہلے بھی اس طرح کے واقعات پیش آئے ہیں. آپ کے علم میں ہے کہ پہلے اٹلی کی طرف جانے کی کوشش کی جاتی تھی. اس بار جو یہ واقعہ سامنے آیا تو یہ اسپین جانے کی کوشش کی جا رہی تھی. تو اس میں یہ ایجنٹ اپنے طور پر لوگوں کو قائل کرتے ہیں. اس وقت لوگوں کو چاہیے کہ ایف آئی اے کو بتائیں یا کسی کو حکومتی جو مشینری ہے اس کو اعتماد میں لیں. یہ خفیہ طور پر یہ ڈیل ہوتی ہے جس کا کوئی ان کے پاس ثبوت بھی نہیں ہوتا اور یہ ایجنٹ ان کو لے کر جاتے ہیں یہاں سے. جو یہ واقعات بھی ہوئے ہیں ان میں بیشتر میں دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ بائی ایئر کا کہا گیا تھا 30 سے 35 لاکھ روپے فی پرسن انہوں نے لیے اور یہاں سے جو معلومات آ رہی ہیں یہاں سے انہیں مختلف ایئرپورٹس کے ذریعے جو ہے وہ دبئی سے جو موریتانیہ لے جایا گیا وہاں سے آگے کشتی کے ذریعے اسپین لے جانے کی کوشش کی جا رہی تھی. تو یہ اس طرح کے واقعات جو ہے وہ اب معمول بنتے جا رہے ہیں. لیکن خوشائند بات یہ ہے کہ ایف آئی اے اور جو سرکاری ادارے ہیں انہوں نے بھی اب اس کا توڑ نکال لیا ہے. اس حوالے سے تیاری کی جا رہی ہے جیسا کہ وزیر اعظم کے حکم پر کافی انسانی اسمگلروں کی جو جائیدادیں ہیں وہ ضبط کر لی گئی ہیں اور اس واقعے میں بھی ملوث ہیں ان کا کئیوں کا جو ہے وہ سراغ لگا لیا اچھا گیا میں ہے. اس پہ واپس آتی ہوں کہ جو اب یہ جو حادثہ ہوا ہے اس میں جو ملوث لوگ تھے اظہر شاہ صاحب کیونکہ کچھ میں نے سنا ہے کہ کریک ڈاؤن ہوا ہے گجرات میں بھی کچھ چھاپے پڑے ہیں اور کچھ لوگوں کو گرفتار کیا گیا. یہ خبریں بھی میڈیا میں رپورٹ ہو رہی ہیں کہ کوئی خاتون ہے اور اس کے بیٹے یہ مل کر ایک گینگ چلا رہے تھے. تو بتائیے گا کہ کتنی گرفتاریاں ہوئی ہیں, کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس, اور جو خاندان ہیں اب ظاہر ہے وہ مطالبہ کر رہے ہیں حکومت سے کہ جاں بحق ہونے والوں کی لاشیں بھی واپس لائی جائیں اور جو خوش قسمتی سے زندہ بچ گئے ہیں ان کی واپسی کا بھی انتظام کیا جائے. تو کیا اب تازہ ترین صورتحال ہے کیا وہاں پہ؟ جی بالکل. سب سے پہلے جیسے ابھی آپ نے پوچھا ہے کہ جو گرفتاریاں ہوئی ہیں اس میں ابھی جو ایک بڑی گرفتاری ہوئی ہے وہ گجرات میں ایک خاتون ہے, ان کو گرفتار کیا گیا, ان کا نام ہے سغرا فاطمہ. یہ ان کے بیٹے جو تھے یہ ان کے ذریعے یہاں پہ ان کا لین دین تھا. ان کے بیٹے بیرون ملک ہوتے ہیں اور یہی انسانی اسمگلنگ کا جو ایک گھناؤنا دھندا تھا یہ ان کی والدہ جو یہاں سے چلا رہی تھی. آج ہماری بات ہوئی ہے ایف آئی اے حکام سے, انہوں نے یہ بتایا, اس بات کی تصدیق بھی کی ہے کہ جو ملزمہ ہے سغرا فاطمہ ان کو گرفتار کیا گیا. یہ اسی گاؤں سے ان کا تعلق ہے. اس گاؤں میں یہ 7 نوجوان جو ہے اس کشتی حادثہ میں جو جاں بحق ہوئے ہیں. باقی جو تفصیل ہے یہ اب حادثات پہ تو حادثات ہو رہے ہیں. اس سے پہلے لیبیا کشتی حادثہ اور جو اس کے بعد اسپین ابھی جو ہوا ہے, اس سے پہلے جو یونان کشتی حادثہ اس کے بعد ابھی اس کی جو گونج ختم نہیں ہو رہی تھی. ابھی یہ جو بڑا سانحہ جو ہے مراکش کشتی حادثہ میں یہ ہو گیا ہے. اس حادثے میں 45 جو ہے وہ تارکین وطن کو جاں بحق ہوئے ہیں. ان میں 12 کا تعلق جو ہے وہ ضلع گجرات سے بتایا جا رہا ہے. تو یہ سمندری راستے سے یہ موریتانیہ سے اسپین جا رہے تھے. تو ان کی کشتی کو جو بھی ایک ویڈیو بھی وائرل ہوئی جو بھی آپ نے کے پاس بھی موجود ہے جس میں وہ بتا رہے ہیں جو عینی شاہد ہیں جو بھی بچ گئے ہیں, انہوں نے بتایا کہ ان کو جو ایجنٹس حضرات تھے انہوں نے جو ہے ان کو پہ تشدد بھی کیا, ان کو ہتھوڑیوں سے بھی مارا, ان پہ تشدد کیا اور یہ بھوکے پیاسے کئی روز ان کی کشتی جو ہے وہ سمندر کے بیچ میں کھڑی رکھی اور پھر اس کے بعد وہ آہستہ آہستہ کر کے ان کی جو ڈیڈ باڈیز ہیں ان کو وہ سمندر میں پھینکتے رہے ہیں. تو اس حوالے سے گورنمنٹ پاکستان نے ابھی ایکشن تو لیا ہے. ابھی جو رکنی 4 رکنی جو وفد ہے وہ مراکش بھی جا رہا ہے, وہاں پہ جو زندہ بچ گئے ہیں ان سے ملیں گے بھی اور وہاں کے حکام سے بھی بات کریں گے. لیکن یہاں پہ جو ایف آئی اے گجرات ہے, ابھی جب یہ حادثات ہوتے ہیں تو ایف آئی اے تو حرکت میں آتی ہے لیکن یہ تھوڑے سے عرصے کے لیے ہوتی ہے. اسپیسیفک جو ٹائم ہے جو میڈیا پہ یا جو خبریں چلتی ہیں بالکل ٹھیک, یہ تو سب سے بڑا ہمارا المیہ. میں ذرا ایک جو بات آپ کہہ رہے ہیں جمیل صاحب سے پوچھ لوں. جمیل صاحب آپ کے چچا زاد ریحان, اگر میں درست کہہ رہی ہوں, آپ کے چچا زاد بھائی تھے, انہوں نے جب رابطہ کیا اور اب جب آپ سے جو زندہ بچ جانے والے لوگ ہیں ان میں سے بھی کسی سے بات ہوئی ہے, کیا ان کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا گیا؟ تو تشدد کا نشانہ بنانے کی وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ 2 ایجنٹ تھے, یہ آپس میں ان کا جو لین دین کا تنازع تھا. وہ کہتا تھا جو اگلے ایجنٹ تھے جو اس لانچ میں تھے وہ کہتے تھے اب پیسے پیمنٹ کرو, اور جو ادھر کا ایجنٹ تھا وہ کہتا تھا کہ نہیں کہ ان کو جب آپ منزل مقصود پہ پہنچائیں گے تو تب آپ کو پیسے ملیں گے. ان کے لین دین کے تنازع میں مارے تو ہم لوگ گئے نا, تنازع ان کا تھا. وہ جو بیمار ہوتا تھا یا جو کوئی بات کرتا تھا اس کے سر میں تھوڑا یا کوئی چیز بھی مار کے یا کوئی بیمار ہوتا تھا
तो उसको जिंदा को ही, यानी कि मार के तो फिर फेंकते थे, जिंदा को ही फेंक देते थे। असल सानिया ये है कि जिंदा को मार के फेंकते थे और फिर उसका बाद में बताते थे कि ये अगर कोई और बोला तो उसका भी यही असर किया जाएगा। सही। मैं एक ब्रेक शामिल कर लेती हूँ, वापस इसी नुक्ते पे आते हैं कि एक तरफ तो ये ज़्यादती है कि दिया जाए, गलत बयानी की जाए, सुहाने ख्वाब दिखाए जाएं, लोगों ने मवेशी बेच के, जेवर बेच के, गाड़ियाँ बेच के इन बच्चों को पैसे दिए और ये पैसे किसी बेहतर तरीके से भी इन्हीं नौजवानों पे इन्वेस्ट हो सकते हैं। हमारे ख़ानदानों में भी बड़ा रुझान है, हम बेरोज़गारी का ताना देते हैं, हम बेरोज़गार लोगों को उनकी ज़िंदगी तंग कर देते हैं, सुबह शाम उनको बेरोज़गारी के ताने मिल रहे होते हैं। कुछ उस पर भी बात करेंगे, ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी। और जितना आप इन सानियात पे गौर करते हैं, उनकी वजूहात पे गौर करते हैं और ये नौजवान ख्वाब क्या लेकर जाते हैं और समंदर में ही रह जाते हैं, इनकी ज़िंदगी भी, इनके ख्वाब भी, इनके ख़ानदानों की उम्मीदें भी, तो आपको समझ नहीं आती कि आप किस किस इशू पे अफसोस करें। अरशद, ये नया फिनोमेना है जो इस हादसे में सामने आया है कि वहाँ पे कश्ती में लोगों को रख के उन पे तशद्दुद किया गया। इससे पहले भी जो आपने केसेस देखे उससे पहले भी कभी आपने सुना कि तशद्दुद हो रहा था वहाँ लोगों पे? भूख प्यास तो जाहिर है ये लोग काटते ही हैं, लोगों को भूखा रखा जाता है, प्यासा रखा जाता है, बीमारी में इलाज नहीं फराहम किया जाता, ये तो हम कहानियाँ पहले भी सुनते रहे। लेकिन ये हथौड़े मारने सर पे, जिंदा उठा के फेंक देना, ये पहले भी सुना आपने कभी? जी बिल्कुल, ये इस वाक़े में स्पेसिफिकली काफ़ी जो है वो मुख्तलिफ चीज़ सामने आई है कि एक तो कश्ती कई रोज़ तक जो है वो समंदर में खड़ी करके बारगेनिंग करने की कोशिश की गई, उनको ब्लैकमेल किया गया कि अपने घर वालों से मज़ीद पैसे मंगवाएं। और उसके अलावा जो वहाँ पर मौजूद थे, जो जिंदा बच जाने वाले हैं, उन्होंने अपनी फैमिली से रब्ता करके ये बात वादे की है कि बेशतर लोगों को जो है वो तशद्दुद करके उन्हें जो है वो समंदर में फेंक दिया गया है। और ये बात भी सामने आई क्योंकि सर्दी का मौसम है तो कई लोग जो है वो बीमार हो गए थे, खाने पीने की जो शिया थी कश्ती के अंदर वो भी ख़त्म हो गई थी और जिनके पास थी वो इंसानी स्मगलरों ने छीन ली थी। तो मुतअद्दिद जो लवाहिकीन है उनकी जानिब से ये भी बताया गया है, जिनको जो मुतासरीन ने उनको बताया है कि जो वहाँ काले हैं, जो ले जाने वाले थे इंसानी स्मगलर, वो और से एजेंटों ने सिर्फ इनसे जिन्होंने पैसे लिए उन्होंने सिर्फ यहाँ से इन्हें रवाना किया था। अजहर शाह साहब, क्योंकि आप अभी कह रहे थे कि जब एफआईए हरकत में आती है थोड़े दिन तो हरकत में आती है, इससे पहले बहुत सारे हादसात हो चुके हैं और एफआईए की खुसूसी टीमें भी बनी थी। जब भी कोई सानिया होता है, हम ज़ाहिर है एक हमारा कौमी मिजाज बन गया कि हम फटाफट रिएक्शनरी मोड में जाते हैं, हम बड़े एक्टिव हो जाते हैं, उसके बाद हम बिल्कुल इंतज़ार करते हैं कि अगले सानिए का। तो क्या इस बीच में अगर मैं पिछले साल के आखिर में जो हुए थे सानियात हादसात इन कश्तियों को और आज के हादसे के बीच में कोई बड़ी गिरफ्तारियां, कोई बड़े क्रैकडाउन, कोई गैंग्स उस तरह से पकड़े गए या कोई इतनी बड़ी पेशरफ नहीं आपने देखी? नहीं जी, बिल्कुल ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। जब मैंने जैसे पहले बताया कि जब हादसा होता है, कोई वाकया होता है, तो सारी एजेंसी, सारी जितनी है लॉ एनफोर्सेस वाले इदारे वो हरकत में आते हैं। एफआईए गुजरात में हमारा चूंकि गुजरावाला डिवीजन भी है, वो सारा ये सारे जो ये बड़ा हॉट डिस्ट्रिक्ट है इस हवाले से, ह्यूमन ट्रैफिकिंग के हवाले से, गुजरात, मंडी, बहावलदीन, हाफजाबाद, वजीराबाद और ये गुजरावाला गुजरात। तो इस हवाले से कोई जो वाकया पेश आ जाता है तो दौड़े तो सबकी लग जाती हैं, बट उसके बाद कुछ अर्सा गुजरता है, चीजें स्मूथ हो जाती हैं। मुझे ये भी बताएं कि आप आज भी ज़ारा खानदानों से मिल रहे थे, अरशद की भी मुलाकात हुई, जमील साहब जो हैं वो खुद भी क्योंकि सहाफ़ी हैं और उनकी अपनी फैमिली में ये हादसा हुआ है, ख़ानदान जो हैं वो क्यों सेंसिटाइज नहीं हो पाए अभी भी? अज़हर, इतना सारा कुछ हो चुका, इतने आप एक जगह पे कोई ट्रैफिक हादसा हो जाए ना कहीं बड़ा, तो लोग फिर उस मोड़ से गुजरते हुए सोचते हैं कि यहाँ बड़ा सख्त हादसा हो गया था तो एहतियात से गुजरें। आप अपने बच्चों को ऐसे भेज देते हैं और इसमें ज़ाहिर है ख़ानदान की मुआवनत के बगैर तो जा नहीं सकते ना आप। बहुत कम ऐसे लड़के होंगे जो बगैर ख़ानदान को बताए चले गए होंगे। जी बिल्कुल सही कह रही हैं आप। हमारे यहाँ चूंकि ये हमारा जो डिस्ट्रिक्ट गुजरात है, इसमें ये ओवरसीज की तादाद जो है वो, आप जहाँ भी दुनिया में कहीं भी जाएं तो गुजरात के जो आपको बंदा है वो कहता है जी, सम टाइम यूरोप में ये शुरू में ये कहावत होती है कि पाकिस्तान गुजरात में है या गुजरात पाकिस्तान में है, क्योंकि गुजरात से बहुत से लोग जो हैं हर मतलब मैं समझ लूँ कि गुजरात की जितनी आबादी है
और हर घर से दूसरे घर में एक लड़का है, उनका एक बंदा जो यूरोप, अमेरिका और इस तरह बैरून मुल्क मुकीम है। यहाँ पे कल्चर डेवलप हो गया है कि जब बच्चे मोस्टली यहाँ पे मतलब स्कूल कॉलेज से फारिग होते हैं, नहीं भी होते, तो उनके ये होता है कि जी मैंने बाहर जाना है। जमील साहब, क्या हो सकता है, यानी कि जिस बड़ी तादाद में ये नौजवान इन हादसात का शिकार हो रहे हैं, इस तरह तो हमारे आसपास हमारे जानने वालों में, यानी कि जिस इलाके में आप लोग बैठे हैं उस इलाके में तकरीबन हर चौथे पांचवें घर में किसी न किसी का कोई रिश्तेदार होगा इन हादसात का शिकार। तो इसके बावजूद भी लोग डरते नहीं हैं, रुकते नहीं हैं, किस्मत आजमाने चल पड़ते हैं। मैं आपको बताता चलूं कि जब बच्चे कॉलेज से फारिग होते हैं या कोई और काम करते होते हैं, एजेंटों ने अपने मिनी एजेंट छोड़े होते हैं जो मुख्तलिफ महफिलों में बैठते हैं। उनको कहते हैं जी हम आपको 1 लाख या 50,000 रुपया अदा करेंगे, आप हमें बंदे प्रोवाइड करें। असल में ये उनके टाउट होते हैं जो बंदे प्रोवाइड करते हैं। वो आप लड़कों को बाजारों में बिठा के बड़े सुहाने ख्वाब दिखाते हैं, हम ये गए, हम ऐसे गए, हम ऐसे गए, हमारी इतनी सैलरी थी, हमने यहाँ ये काम किया, वो काम किया। ये बातें सारी सबको समझ होती है, हमें नहीं समझ होती है, हमें पता होता है कि ये गलत हो रहा है, लेकिन हम अपने जो बेटे भाई उनसे मजबूर होते हैं। अगर हम उन्हें कहें कि हम आपको नहीं भेजना चाहते तो कहते हैं हमें इधर पाकिस्तान में जलील करना है, हम किसी अच्छी जॉब पे लग जाएंगे, अच्छा काम करेंगे, इसमें आपका ही फायदा है। वो क्योंकि बाहर से उनको मोटिवेट किया जाता है। पहले जो उनके एजेंट होते हैं वो मोटिवेट करते हैं। मैं आपको बताता चलूं, ये जो एजेंट है इसकी अपनी उम्र कितनी है, टोटल 25 साल उम्र है इसकी। जो एजेंट है इसकी 25 साल उम्र है। आपने भी इसके खिलाफ करवाई है FIR? बहुत सारे एजेंट्स के खिलाफ बहुत सारी फैमिलीज ने FIR करवा दी हैं, आप लोगों ने भी कोई FIA में दी दरखास्त? जी, FIA में दरखास्त होगी है इसके खिलाफ, और ये अभी इधर नहीं है, ये मुल्तानिया में बैठा हुआ है, इसने अपना नंबर भी बंद कर दिया है और ये आगे किसी और एजेंट के पास है। जी अरशद, लास्ट कमेंट आपसे। सेंसिटाइज करने के लिए, अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए तो ज़ाहिर है रियासत कम से कम ये तो कर सकती है, क्या करना चाहिए? इस हवाले से रियासत को जो करने की ज़रूरत है, आगाही मुहिम जो है वो अपनी तशहीर के लिए तो इश्तिहारात चलाए जाते हैं, तो हुकूमत को चाहिए कुछ एडवर्टाइजमेंट का बजट इस हवाले से भी रख लिया जाए कि लोगों को आगाह किया जाए, अवेयर किया जाए। अब जिस तरह से पहले ये वाक़यात पेश आते हैं तो जिनके खिलाफ कार्रवाई होती है वो तक पब्लिक उस तरह से नहीं की जाती। अपने तौर पर FIA कार्रवाई ज़रूर करती है, लेकिन इसको पब्लिक तक पहुंचाया जाए कि ये एक इलीगल काम है और इसमें जान जा सकती है। इस चीज़ को हुकूमती सतह पे हाईलाइट करने की ज़रूरत है। और मेरा ख्याल है कि जो हमारी ओवरसीज़ की मिनिस्ट्री है वो भी कुछ काम करे, वो लोगों को कानूनी तरीक़ों से मोटिवेट करे और कानूनी अपॉर्चुनिटीज़ पाकिस्तानी नौजवानों के लिए ढूंढे। अरशद चौधरी साहब, अज़हर शाह साहब, जमील कियानी साहब, आप तीनों का बहुत शुक्रिया जी है इस मामले पे बात करने के लिए, कहने के लिए, ख़ानदानों से सुनने के लिए। लेकिन रियासत की नाकामी भी है, रियासत मौक़े पैदा करे इन नौजवानों को, जो ख्वाब दिखाने वाले लोग हैं वो भी कुछ इंसानियत को देखें, इंसानियत वाला कोई सलूक रवैया रखें इन नौजवानों के साथ और इन ख़ानदानों के साथ। बहुत ज़्यादती की बात है, झूठ बोल के ऐसे इनको समंदर बुर्द कर दिया जाए। एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद बात करेंगे एक और सूरत हाल जिसमें फ़लस्तीन और इसराइल के माबैन जो जंगबंदी का मुआहिदा हुआ उसका मुस्तकबिल क्या, उस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं जी। इसराइल की सिक्योरिटी काबीना के बाद अब हुकूमत ने भी जंगबंदी की तौसीक कर दी है। 6 हफ्तों की जंगबंदी पर अमल दरामद 3 मरहलों में होगा। लेकिन क्या वाकई जंगबंदी हो गई है और जंगबंदी फ़लस्तीन के मसले का हल है? इस वक्त गज़ा की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? और अब ये जो यरगमाली जो हैं इसराइली अफवाज के पास, नेतन्याहू ने उनकी रिहाई की तौसीक की है, उस मुआहिदे की भी तौसीक हो गई है, लेकिन जो तबाही हुई है, जितना गज़ा को नुकसान पहुंचा है जानी माली, उस नुकसान का अजाला कौन करेगा और वो नुकसान कैसे पूरा किया जा सकता है? इस जंग के दौरान जो 15 माह से जारी लड़ाई है, तकरीबन 46,600 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं। ये हमास के नंबर्स हैं और ज़ाहिर है बहुत सारी इमारतों का मलबा भी वहाँ पर मौजूद है। सो आप इस नंबर में काफ़ी इजाफा भी हो सकता है। जो इस तनाज़े से तकरीबन 60% से ज़ायद जो गज़ा की इमारतें हैं वो तबाह हो गई हैं, मतलब वो इस काबिल नहीं रहीं कि आप उन्हें कहें कि ये इमारतें वो मलबे का ढेर बन गई हैं।
اسی طریقے سے جو تباہ ہونے والی عمارتیں اس میں 90% رہائشی یونٹس ہیں، یعنی کہ نہ ہاسپٹلز رہے، نہ سکولز رہے، نہ گھر رہے، اور جو جہاں پہ لوگ رہ رہے تھے، رہائش پذیر تھے، وہ عمارتیں بھی بالخصوص اسرائیلی افواج نے ان کو ہدف بنایا ہے۔ اور اب جو ہیں معاملات یہ ہیں کہ اس وقت بھی خبریں یہ آ رہی ہیں کہ وہاں پر اس جنگ بندی کے باوجود بھی حملے جاری ہیں۔ تو صورتحال کیا ہے؟ جلال الفراز صاحب جو کہ ترجمان ہے غزہ کے، سینئر مراسل اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہیں۔ جلال صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت دیا۔ کافی عرصے سے کوشش ہو رہی تھی، ظاہر ہے بہت سارے ممالک بیچ میں پڑے اور بالآخر یہ ایک جنگ بندی کا معاہدہ ہوا ہے۔ معاہدے سے کیا فرق پڑے گا غزہ کی صورتحال پہ؟ جی بہت شکریہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے بات تو میں آغاز کروں گا اس وقت موجودہ صورتحال سے۔ موجود صورتحال جب سے وزیر خارجہ قطر کا وزیر خارجہ صاحب نے اعلان کیا تھا، اسرائیل نے اپنے حملوں میں تیزی لائی، بہت زیادہ تیزی لائی، اور آپ نے جو جیسا فرمایا ہے کہ شہادت کچھ تعداد ہے، اس اعلان سے لے کے اب تک کے تقریباً 127 شہادت ہوئی ہے۔ کیونکہ وہ اتوار سے جنگ بندی کا آغاز ہونا ہے تو وہ آخری دن بھی اپنا غصہ نکال رہے ہیں۔ اب یہ ظاہر ہے غصہ تو نکالنا ہے، کیونکہ اسرائیل کے جو 4 اہداف انہوں نے اعلان کیا تھا نا کہ 4 ہمارا اہداف ہے، اس میں ناکام تو ہوئے نا۔ ایک غصہ ہے، ایک I'm sorry to say کہ سب سے بری چیز جو ہے نا، جب آپ کے سامنے آپ کا دشمن کمینہ ہوتا نا، تو وہی بات ہے کہ آج اسرائیل بھی اپنا غصہ اتار رہا ہے، ناکامی کا ہے۔ تو آپ نے جو سوال کیا ہے جنگ بند ہونے سے کیا فرق پڑتا اور کیا ہونا، میرے خیال میں سن 2021 میں بھی اسی طرح جنگ ہوئی تھی، لیکن اتنا لمبا جنگ نہیں تھا، وہ 2-2.5 مہینے کا جنگ تھا۔ میں نے جو باتیں کی ہے وہی آج ثابت ہوئی ہے، درست ثابت ہوئی ہے، وہ یہی تھی کہ دیکھیے یہ جنگ بند ہوگی، پھر دوبارہ جنگ ہوگا، کیونکہ اسرائیل کا کوئی بھروسہ ہے ہی نہیں، اور میرے خیال میں یہ کوئی مستقل حل ہے ہی نہیں ہے جب تک فلسطینی عوام کو اپنا حقوق نہیں ملے گا، ان کے ہمیں جب تک ہمارے آزاد ریاست نہیں ملے گی، یہ جنگیں ہوتی رہے گی۔ اور اس طرح ممالک نے اسرائیل کو اس بات پہ راضی کر لیا کہ جنگ بندی کر لو، کیا آپ کے خیال میں یہ ممالک اتنا زور بھی رکھتے ہیں کہ مسئلہ فلسطین کے حل کی طرف بھی یہ پش کر سکیں اسرائیل؟ امریکہ کے علاوہ میرے خیال میں آپ کسی کا زور نہیں چلے گا اسرائیل کے اوپر ہے، آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، امریکہ کے علاوہ کس کا زور چل سکتا؟ آپ مجھے بتائیں، کوئی ایک ملک کا نام بتائیے۔ جو 3 ممالک ہیں، ایک تو ایران ہے، قطر ہے، مصر ہے، اور یونائٹڈ اسٹیٹ، تینوں کا کردار ہے اس میں۔ تو میرے خیال میں اگر قطر کا تو خیر کوئی اتنا پریشر تو نہیں ہو سکتا ہے، قطر کا اسرائیل کے اوپر ہے، مصر کا بھی کوئی اتنا بڑا پریشر نہیں ہے، ہاں امریکہ کا ہو سکتا ہے، اور امریکہ کی ہی وجہ سے تقریباً آپ یہ سمجھ لیں ابھی جو سیز فائر کا اسرائیل اس پر آمادہ ہوا ہے تو امریکہ کی وجہ سے ہوا نا، ڈونلڈ ٹرمپ کی پریشر کی وجہ سے ہوا ہے، ورنہ اگر دیکھا جائے یہ جو سیز فائر کا معاہدہ ہوا ہے یہ تو آلریڈی وہی معاہدہ ہے جو قطر میں پہلے جو مئی 2024 میں ہوئی ہے، لیکن فرق اتنا ہے کہ اس وقت جو بائیڈن تھا، ابھی ٹرمپ ہے۔ اور ہاں ایک آپ کو بریکنگ نیوز بھی آپ کو بتا دوں، باقاعدہ ہفتہ کے دن یہ جو گزرا ہے، یعنی 6 دن پہلے کی بات ہے، 6-7 دن پہلے کی بات ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے نیتنیاہو کو فون کر کے کہا، نیتنیاہو کون؟ اس ناجائز ریاست کا دہشت گرد وزیر اعظم، اس کو کال کر کے فون کر کے کہا آئی وانٹ سیز فائر ہونی چاہیے، اور باقاعدہ ڈونلڈ ٹرمپ کے یہ بیان ہے، یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے آفس کے سے بیان ہے کہ آئی وانٹ سیز فائر۔ یہ جو قیدی ہے، اسرائیلی قیدی ہے حماس کی قبضہ میں، they should be released، باقاعدہ اس کو تلخ انداز میں اور غصہ میں کہا ان کو۔ جی صحیح۔ اچھا اب یہ بتائیے کہ جو صورتحال ہے، ظاہر ہے وہاں پر بہت سارے زخمی موجود ہیں، ادویات ہیں نہیں، اسی طریقے سے جو سامان وہاں پہنچ رہا تھا اس کے لیے بھی بہت ساری رکاوٹیں تھیں، بارڈرز کھل نہیں رہے تھے، اب انسانی جو بحران ہے اس کی کیا صورتحال ہے وہاں پر؟ انسانی بحران دیکھیے محترمہ، میری عوام، میری قوم، میرے لوگ 470 دن سے بھوک، پیاس، موت، میں کون سا لفظ یوز کروں آپ کے سامنے؟ سارے مظالم میں جب یقین کریں جب میں آپ کے پروگرام میں حاضر ہوتا رہا نا اور آپ کے سامنے میں بیان کرتا تو میں آپ کے آنکھوں میں آنسو دیکھتا تھا، جب میں غزہ کے عوام کے، میرے عوام کے، میں آج میں اٹ از فیکٹ کہ میں ظاہر ہے ابھی اگر اسرائیل دیکھیے، اگر اسرائیل نے رکاوٹ
نہیں ڈالی ہے. تو یہ انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ وہاں پہ امداد کا ترسیل، امداد پہنچانے میں ایک کامیابی ہوگی، کیونکہ بہت امداد ہیں دنیا میں اکٹھے ہوئے غزہ کے لیے. اب وہ ٹائم آ گیا اور ہمیں بھی کون امید. سے ملک اس میں زیادہ کردار ادا کر سکیں گے؟ ظاہر ہے ایجپٹ آپ کے ساتھ. بالکل سب سے پہلے تو کردار ایجپٹ کا، کیونکہ سرحد تو ایجپٹ کا ہے. جہاں جو بھی امداد جائے گا تو ظاہر ہے ایجپٹ کے تھرو سے جائے گا، ایجپٹ کے ذریعے سے جائے گا. اور یونائٹڈ نیشنز کچھ کرے گی؟ آف کورس they should do. اور میرا خیال سیکرٹری جنرل نے بھی یہی اعلان کیا، فوری طور پہ امداد کا ترسیل شروع ہوگا. اور باقاعدہ ابھی مصر کے حکومت نے بھی اعلان کر دیا کہ 2000 ڈاکٹرز وہاں پر جائیں گے. اور امداد باقاعدہ ابھی سینا جو رفح کے ساتھ ہے نا غزہ، وہاں سے یہ رپورٹ آ رہی ہے کہ بہت بڑی تیاریاں ہوگی وہاں پہ. الحمدللہ میں خوشی کا ساتھ کہوں گا کہ الحمدللہ اب شاید کل بہتری ہوگی انشاءاللہ تعالی. اب یہ ظاہر 3 ہفتے کے لیے سیز فائر ہے، اس کا مطلب کیا 3 ہفتے کے بعد دوبارہ سے اچھا سوال کیا آپ نے. جنگ شروع ہو جائے گی؟ نہیں ایسا، میں آپ کے اس کا کلمہ، بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. اول تو یہ اسرائیل کی جو کیبنٹ 7 گھنٹہ 7 آورز جو میٹنگ چلتی رہیں اس معاہدہ کی توثیق کرنے کے لیے، 7 گھنٹے کیوں چلی ہے؟ اس کا میں آپ کو جواب دیتا ہوں. نتنیاہو کے آفس کی اور وہاں کی جو خبر لیک ہوئی ہے، باقاعدہ سموٹرچ نام ہے وزیر خزانہ اسرائیل کا، جو سب سے زیادہ شر پسند منسٹر ہیں، جو ان کو نفرت مسلمانوں سے اور عربوں سے. انہوں نے باقاعدہ جو شروع سے مخالفت کر رہا تھا سیز فائر کا، انہوں نے باقاعدہ انہوں نے نتنیاہو سے انڈرٹیکنگ لی ہے، کمٹمنٹ لی ہے کہ 42 دن کے بعد جنگ پھر ہوگا. یعنی آپ غزہ پر دوبارہ حملہ کریں گے اور حماس کی جتنی بھی طاقت بچی ہے اس کو بھی آپ ختم کریں گے. آپ نے کہا کچھ انہوں نے اہداف طے کیے تھے، وہ حاصل بھی نہیں ہوئے، اور اسرائیل کے اندر سے ظاہر ایک بہت بڑا بیک لیش آیا نتنیاہو کو. ایک ظاہر ان کا بھی مالی نقصان ہوا، ان کا جانی نقصان بھی ہوا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ ان کا جو وہ ایک انہوں نے اپنا ایک مجسمہ بنایا ہوا تھا کہ ہم طاقت کا سب سے بڑا مرکز ہیں، شاید وہ بھی ان کا ہو گیا ختم. انہوں نے بہت سارے ملکوں کو بیچ میں کھینچنے کی کوشش کی، وہ بھی ان کی سازش ناکام ہو گئی. تو آپ کو لگتا ہے کہ 6 ہفتے کے بعد کوشش یہ کی جائے گی کہ معاملہ اگر سیٹل رہتا ہے تو سیٹل رہے یا نہیں؟ اول تو اگر اسرائیل 42 دن کے بعد انہوں نے جنگ شروع کی تو نقصان انہی کا ہوگا، کیونکہ ابھی بھی قیدی ہے نا ان کا رہیں گے. ابھی بھی ان کے جو فوجی ہے حماس کے قبضہ میں، مجاہدین کے قبضہ میں. دیکھیے ہم جب حماس کا نام لیتے ہیں وی ہیو ٹو سے آلسو جہاد اسلامی جہاد. وہاں پر صرف حماس نہیں، حماس بھی ہے، جہاد اسلام بھی ہے، جہاد اسلامی بھی ہے نا. 2 تنظیمیں جو لڑ رہے ہیں، صرف حماس نہیں لڑ رہی. ہاں صرف حماس نہیں. تو یہ میرے خیال میں جہاں تک میں سمجھتا ہوں ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیل کو پریشر میں رکھے گا کہ یہ مکمل سیز فائر ہو اور یہ 3 مراحل جو طے پایا ہے اس پر عمل درآمد کرانے کی کوشش کرے گا. اور میرے خیال میں نتنیاہو، ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک بیان ہے جس نے کہا کہ نتنیاہو اسرائیل کے وجود کے لیے خطرہ ہے. تو آئی ڈونٹ تھنک نتنیاہو ول کنٹینیو. میرے خیال میں نتنیاہو کی اب حکومت کا خاتمہ چل رہا ہے. اس نے دعویٰ کیا نا کہ میں حماس کو ختم کروں گا، میں غزہ پہ قبضہ کروں گا، میں قیدیوں کے جو حماس کے پاس ہیں، جو مجاہدین کے پاس ہیں، ان کو میں طاقت سے بازیاب کراؤں گا، میں پتہ نہیں کیا کیا کروں گا. کچھ نہیں ہے، آپ خود ختم ہیں، آپ کی حکومت بھی ختم کے خاتمے کے قریب ہے. بالکل. آخر میں کیا کہنا چاہیں گے؟ لاسٹ کمنٹ آپ کا. میری پاکستانی بھائیوں سے، پاکستانی حکومت سے بھی یہی مطالبہ کہ کچھ جتنا بھی ہو سکے آپ زخمیوں کو وہاں سے لائیں علاج کے لیے. چلیں، آپ کی جو اپیل ہے میرا خیال ہے کہ ہمارے توسط سے ہم بھی کہیں گے کہ پاکستان کی حکومت اور جو کنسرن اتھارٹیز ہیں وہ ضرور اس پہ سنیں اور یقیناً پاکستان کو اپنے فلسطینی جو زخمی بھائی ہیں اور فیملیز ہیں ان کی مدد کرنی چاہیے. بہت شکریہ جلال الفراز صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. جی آج سے پروگرام کے لیے اتنا ہی. دعا کرتے ہیں کہ یہ سال فلسطین کے لیے امن کا سال ہو اور جو جنگ بندی کا معاہدہ ہوا ہے 6 ہفتے نہ ہو، 6 مہینے 6 سال، لیکن امن کی طرف جائے اور مسئلہ حل بھی ہو جیسے فلسطین کے عوام چاہتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.